بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ویلکم ٹو مائی چینل اینڈ پلیز سبسکرائب مائی چینل بچوں بڑوں کے لیے ٹوٹکے نمبر ون پکوڑے زیادہ آئلی نہ ہو تو تلتے وقت تیل زیادہ گرم ہونا چاہیے نمبر ٹو بچوں اور بڑوں کو ناشتے میں چیز پنیر کا استعمال لازمی کروائیں اس سے وٹامن ڈی کی کمی نہیں ہوتی نمبر تھری پیٹ کے درد کے لیے پودینہ پتی چینی دار چینی ڈال کر کیوا بنا کر پئیں انشاءاللہ پیٹ کا درد ٹھیک ہو جائے گا نمبر فور ہاتھ پاؤں کی صفائی کے لیے مہینے میں ایک دفعہ لیمو کا چھلکا ملیں پھر نیم گرم پانی سے دھوئیں ہاتھ صاف ہو جائیں گے مزید انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر کریں شکریہ